أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وآل محمد. اذان گرامی 27ویں شب قدر کے اعمال کا آغاز نماز شب قدر کے ذریعے کیا جا رہا ہے. نماز کا طریقہ یہ ہے کہ دو رکعت نماز ہے، ہر رکعت میں سورہ الحمد کے بعد 7 مرتبہ سورہ اخلاص یعنی سورہ قل ہو اللہ کی تلاوت کرنی ہے، اور نماز ختم ہونے کے بعد 70 مرتبہ اس ذکر کو سب مل کر ساتھ ساتھ پڑھیں. استغفر اللہ واتوب الیہ، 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 استغفر الله واتوب اليه، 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 استغفر الله واتوب اليه. 100 مرتبہ استغفر الله ربي واتوب اليه کی تلاوت کریں. استغفر الله ربي واتوب اليه، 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 استغفر الله ربي واتوب اليه،
استغفر الله ربي واتوب اليه، استغفر الله ربي واتوب اليه، استغفر الله ربي واتوب اليه، استغفر الله ربي واتوب اليه، استغفر الله ربي واتوب اليه، استغفر الله ربي واتوب اليه، استغفر الله ربي واتوب اليه، استغفر الله ربي واتوب اليه، استغفر الله ربي واتوب اليه، استغفر الله ربي واتوب اليه، استغفر الله ربي واتوب اليه، استغفر الله ربي واتوب اليه، استغفر الله ربي واتوب اليه، استغفر الله ربي واتوب اليه، استغفر الله ربي واتوب اليه، استغفر الله ربي واتوب اليه، استغفر الله ربي واتوب اليه، استغفر الله ربي واتوب اليه، استغفر الله ربي واتوب اليه، استغفر الله ربي واتوب اليه، استغفر الله ربي واتوب اليه، استغفر الله ربي واتوب اليه، استغفر الله ربي واتوب اليه، استغفر الله ربي واتوب اليه، استغفر الله ربي واتوب اليه، استغفر الله ربي واتوب اليه، استغفر الله ربي واتوب اليه، استغفر الله ربي واتوب اليه، استغفر الله ربي واتوب اليه، استغفر الله ربي واتوب اليه، استغفر الله ربي واتوب اليه، استغفر الله ربي واتوب اليه، استغفر الله ربي واتوب اليه، استغفر الله ربي واتوب اليه، استغفر الله ربي واتوب اليه، استغفر الله ربي واتوب اليه، استغفر الله ربي واتوب اليه، استغفر الله ربي واتوب اليه، استغفر الله ربي واتوب اليه، استغفر الله ربي واتوب اليه، استغفر الله ربي واتوب اليه، استغفر الله ربي واتوب اليه، استغفر الله ربي واتوب اليه، استغفر الله ربي واتوب اليه، استغفر الله ربي واتوب اليه، استغفر الله ربي واتوب اليه، استغفر الله ربي واتوب اليه، استغفر الله ربي واتوب اليه، استغفر الله ربي واتوب اليه، استغفر الله ربي واتوب اليه، استغفر الله ربي واتوب اليه، استغفر الله ربي واتوب اليه، استغفر الله ربي واتوب اليه، استغفر الله ربي واتوب اليه، استغفر الله ربي واتوب اليه، استغفر الله ربي واتوب اليه، استغفر الله ربي واتوب اليه، استغفر الله ربي واتوب اليه، استغفر الله ربي واتوب اليه، استغفر الله ربي واتوب اليه، استغفر الله ربي واتوب اليه، استغفر الله ربي واتوب اليه، استغفر الله ربي واتوب اليه، استغفر الله ربي واتوب اليه، استغفر الله ربي واتوب اليه، استغفر الله ربي واتوب اليه، استغفر الله ربي واتوب اليه، استغفر الله ربي واتوب اليه، استغفر الله ربي واتوب اليه، استغفر الله ربي واتوب اليه، استغفر الله ربي واتوب اليه، استغفر الله ربي واتوب اليه، استغفر الله ربي واتوب اليه، استغفر الله ربي واتوب اليه، استغفر الله ربي واتوب اليه، استغفر الله ربي واتوب اليه، استغفر الله ربي واتوب اليه، استغفر الله ربي واتوب اليه، استغفر الله ربي واتوب اليه، استغفر الله ربي واتوب اليه، استغفر الله ربي واتوب اليه، استغفر الله ربي واتوب اليه، استغفر الله ربي واتوب اليه، استغفر الله ربي واتوب اليه، استغفر الله ربي واتوب اليه، استغفر الله ربي واتوب اليه،
استغفر الله ربي واتوب اليه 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 اعزائي گرامی، 27ویں شب قدر میں ماہ مبارک رمضان کی آخری 10 راتوں کی مشترک دعائیں آپ کے سامنے پیش کی جا رہی ہیں۔ تین مختصر سی دعائیں ہیں، ان کا ترجمہ پیش کیا جا رہا ہے۔ شروع اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم کرنے والا ہے۔ میں پناہ چاہتا ہوں تیری کریم ذات کے جلال سے کہ ماہ رمضان مجھ سے ختم ہو، یہ اس رات کی فجر طلوع ہو، اور میں تیری بارگاہ میں کوئی گناہ یا ذمہ داری رکھتا ہوں کہ جس پر تو مجھ کو عذاب کرے۔ خدایا ادا کر دے ہم سے اس حق کو جو ماہ رمضان کا گزر گیا، اور ہماری تقصیر کو معاف کر دے، اور اس کو ہم سے مقبول حالت میں لے لے، اور ہم سے مؤاخذہ نہ کر ہمارے نفسوں پر اسراف کا، اور ہم کو قرار دے رحمت پائے ہوئے لوگوں میں، اور ہم کو محروم لوگوں میں قرار نہ دے۔ خدایا تو نے خود اپنی کتاب میں جو ماہ رمضان میں نازل کی ہے فرمایا ہے کہ اسی مہینے میں قرآن نازل کیا گیا جو ہدایت ہے لوگوں کے لیے، اور ہدایت کی نشانیاں ہیں، اور حق و باطل میں فرق کرنے والا ہے۔ تو نے اس مہینے کی حرمت کو عظیم قرار دیا اس لیے کہ تو نے اس میں قرآن کو نازل کیا ہے، اور اس کو مخصوص کیا ہے شب قدر سے، اور تو نے اس کو ہزار مہینے سے بہتر بنایا ہے۔ خدایا یہ ماہ رمضان کے دن ختم ہو گئے، اس کی راتیں گزر گئیں، اور اے خدا میں اس ماہ میں کیسا رہا، تو مجھ سے بہتر اس کا جاننے والا ہے، اور تو زیادہ شمار کرنے والا ہے اس کے عدد کا تمام مخلوق سے۔ بس میں تجھ سے سوال کرتا ہوں اس چیز کا جس کا تجھ سے تیرے مقرب ملائکہ اور تیرے مرسلین اور تیرے نیک بندوں نے سوال کیا ہے کہ تو درود نازل فرما محمد و آل محمد پر، اور مجھ کو جہنم سے آزادی عطا فرما، اور اپنی رحمت سے مجھ کو جنت میں داخل فرما، اور اپنے عفو و کرم سے مجھ پر فضل فرما، اور میرے تقرب کو قبول فرما، میری دعا کو قبول فرما، اور مجھ پر احسان کر خوف کے روز امن کے ذریعے، ہر اس خطرے سے کہ جس کو تو نے روز قیامت کے لیے مہیا کیا ہے۔ خدایا میں تیری کریم ذات کے واسطے سے پناہ چاہتا ہوں، اور تیرے عظیم جلال کے ذریعے کہ ماہ رمضان ختم ہو جائے اور اس کی راتیں تمام ہوں، اور تیرا میرے اوپر کوئی فریضہ یا میرا کوئی گناہ ہو کہ جس کا تو مجھ سے مؤاخذہ کرے، یا کوئی میری غلطی ہو کہ جس کا انتقام تو مجھ سے چاہتا ہو، جس کو تو نے نہ بخشا ہو۔ میرے مالک میرے مالک میرے مالک، میں تجھ سے سوال کرتا ہوں اے خدا کہ تیرے علاوہ کوئی خدا نہیں ہے، کیونکہ تیرے علاوہ کوئی خدا نہیں ہے۔ اگر تو مجھ سے راضی نہیں ہوا ہے تو اسی وقت راضی ہو جا، اے سب سے زیادہ رحم کرنے والے، اے اللہ، اے یکتا، اے بے نیاز، اے وہ کہ جس کے نہ کوئی اولاد ہے نہ باپ ہے، اور جس کا کوئی ہمسر نہیں ہے، اے داؤد علیہ السلام کے لیے لوہے کو نرم کرنے والے، اے ایوب علیہ السلام سے عظیم درد و رنج کے دور کرنے والے، اے جناب یعقوب علیہ السلام سے غم کو دور کر کے خوشی عطا کرنے والے، اور اے جناب یوسف علیہ السلام کے غم کو ختم کرنے والے، درود نازل فرما محمد والے محمد پر، جیسا کہ تو اہل ہے کہ ان سب پر درود نازل فرمائے، اور میرے ساتھ وہ سلوک کر کہ جس کا تو اہل ہے، وہ سلوک نہ کرنا کہ جس کا میں اہل ہوں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، أعوذ بجلال وجهك الكريم
أن ينقضي عني شهر رمضان أو يطلع الفجر من ليلتي هذه ولك قبلي ذنب أو تبعة تعذبني علي. اللهم صل على محمد وآل محمد. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم عد عنا حق ما مضى من شهر رمضان واغفر لنا تقصيرنا فيه وتسلمه منا مقبولا ولا تؤاخذنا بإسرافنا على أنفسنا واجعلنا من المرحومين ولا تجعلنا من المحرومين. اللهم صل على محمد وآل محمد. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم إنك قلت في كتابك المنزل شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان فعظمت حرمة شهر رمضان بما أنزلت فيه من القرآن وخصصته بليلة القدر وجعلتها خيرا من ألف شهر. اللهم وهذه أيام شهر رمضان قد انقضت ولياليه قد تصرمت وقد صرت يا إلهي منه إلى ما أنت أعلم به مني وأحصى لعدده من الخلق أجمعين. فأسألك بما سألك به ملائكتك المقربون وأنبياؤك المرسلون وعبادك الصالحون أن تصلي على محمد وآل محمد وأن تفك رقبتي من النار وتدخلني الجنة برحمتك وأن تتفضل علي بعفوك وكرمك وتتقبل تقربي وتستجيب دعائي وتمن علي بالأمن يوم الخوف من كل حول أعددته ليوم القيامة. إلهي وأعوذ بوجهك الكريم وبجلالك العظيم أن ينقضي أيام شهر رمضان ولياليه ولك قبلي تبعة أو ذنب تؤاخذني به أو خطية تريد أن تقتصها مني لم تغفرها لي. سيدي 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 أسألك يا لا إله إلا أنت إذ لا إله إلا أنت إن كنت رضيت عني في هذا الشهر فازدد عني رضا وإن لم تكن رضيت عني فمن الآن فارض عني يا أرحم الراحمين. يا الله يا أحد يا صمد يا من لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد يا ملين الحديد لداود عليه السلام يا كاشف الضر والكرب العظام عن أيوب عليه السلام أي مفرج هم يعقوب عليه السلام أي منفس غم يوسف عليه السلام. صل على محمد وآل محمد كما أنت أهله
أن تصلي عليهم أجمعين، وافعل بي ما أنت أهله، ولا تفعل بي ما أنا أهله. اذان گرامی 27ویں شب قدر کی مخصوص دعا کی تلاوت کی جا رہی ہے، ترجمہ سماعت فرمائیں۔ شروع اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم کرنے والا ہے۔ اے امور کی تدبیر کرنے والے اور قبر والوں کو اٹھانے والے، اے دریاؤں کو جاری کرنے والے، اے داؤد علیہ السلام کے لیے لوہے کو نرم کرنے والے، درود نازل فرما محمد والے محمد پر، اور میرے ساتھ ایسا برتاؤ فرما کہ جو تیرے شایع نشان ہو۔ سب مل کر اس دعا کی تلاوت کیجیے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، یا مدبر الامور، یا باعث من فی القبور، یا مجری البحور، یا ملین الحدید لداود، صل علی محمد و آل محمد، وافعل بی ما انت اہلو۔ اذان گرامی 27ویں شب قدر کی ایک اور مخصوص دعا کی تلاوت کی جا رہی ہے، ترجمہ سماعت فرمائیں۔ شروع اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم کرنے والا ہے۔ اے سائے کے پھیلانے والے، اور اگر تو چاہتا تو اس کو ساکن کر دیتا، اور تو نے سورج کو اس پر دلیل بنایا ہے، پھر تو نے اس کو تھوڑا تھوڑا گرفت میں لے لیا۔ اے صاحب جود و کرم اور بزرگی اور نعمت والے، تیرے علاوہ کوئی خدا نہیں ہے، تو غیب اور ظاہر کا جاننے والا ہے، رحمان اور رحیم ہے، تیرے علاوہ کوئی خدا نہیں ہے۔ اے پاکیزہ، اے سلام، اے امان دینے والے، اے نگرانی کرنے والے، اے غالب، اے جبار، اے کبریائی والے، اے اللہ، اے خالق، اے پیدا کرنے والے، اے صورتگر، اے اللہ، اے اللہ، اے اللہ، تیرے لیے بہترین نام ہیں اور بلند مثالیں ہیں، بزرگی اور نعمتیں ہیں۔ میں تجھ سے سوال کرتا ہوں کہ درود نازل کر محمد و آل محمد پر، اور قرار دے میرے نام کو خوش بختوں میں اس رات میں، اور میری روح کو شہیدوں کے ساتھ، اور میرے عمل کو علیین میں، اور میری برائیوں کو بخشا ہوا، اور مجھ کو عطا کر وہ یقین جو میرے دل سے ملا رہے، اور وہ ایمان جو میرے شک کو ختم کر دے، اور مجھ کو راضی کر دے اس سے جو تو نے میرا حصہ رکھا ہے، اور ہم کو دے دے دنیا میں نیکی اور آخرت میں بھی نیکی، اور ہم کو بچا لے جہنم کی جلتی ہوئی آنکھ سے، اور ہم کو توفیق عطا کر اس میں اپنے ذکر، اپنے شکر اور اپنی طرف شوق کی، توبہ کی، انابت کی اور توفیق کی جو تو نے محمد والے محمد کو توفیق عطا کی ہے۔ اللہ کا درود ہو ان سب پر۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، یا ماد الظل ولو شئت لجعلته ساکنا، وجعلت الشمس علیہ دلیلا، ثم قبضته الیک قبضا یسیرا، یا ذا الجود والتول والکبریاء والآلاء، لا الہ الا انت، عالم الغیب والشہادہ، الرحمن الرحیم، لا الہ الا انت، یا قدوس یا سلام، یا مؤمن یا مہیمن، یا عزیز یا جبار یا متکبر، یا اللہ یا خالق، یا بارئ یا مصور، یا اللہ یا اللہ یا اللہ، لك الاسماء الحسنى والامثال العليا والكبرياء والآلاء، أسألك أن تصلي على محمد وآل محمد، وأن تجعل اسمي في هذه الليلة في السعداء، وروحي مع الشهداء،
وإحساني في عليين، وإساءتي مغفورة، وأن تهب لي يقينا تباشر به قلبي، وإيمانا يذهب الشك عني، وترضيني بما قسمت لي، وآتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة، وقنا عذاب النار الحريق، وارزقني فيها ذكرك وشكرك والرغبة إليك والإنابة والتوبة والتوفيق لما وفقت له محمدا وآل محمد صلى الله عليه وعليهم. 27 شب قدر کی ایک اور مخصوص دعا کی تلاوت کی جا رہی ہے، ترجمہ سماعت فرمائے. شروع اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم کرنے والا ہے. خدایا، یہ ماہ رمضان ہے کہ جس میں تو نے قرآن کو نازل کیا ہے اور درگزر کیا. اب میں تیری کریم ذات کی پناہ چاہتا ہوں. اے میرے پروردگار، کہ میری اس رات کی صبح طلوع ہو یا ماہ رمضان گزر جائے اس حالت میں کہ میرے ذمے تیرا کوئی گناہ یا غلطی رہ جائے جس کی بنا پر تو ملاقات کے روز مجھ کو عذاب دینا چاہے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. اللهم هذا شهر رمضان الذي انزلت فيه القرآن، وقد تصرم، وأعوذ بوجهك الكريم يا رب أن يطلع الفجر من ليلتي هذه، أو يتصرم شهر رمضان ولك قبلي تبعة أو ذنب تريد أن تعذبني به يوم لقاك. ستائیسویں شب قدر کی آخری مخصوص دعا کی تلاوت کی جا رہی ہے، ترجمہ سماعت فرمائیں. شروع اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم کرنے والا ہے. اے معبود، مجھے فریب کے گھر سے دوری اختیار کرنا نصیب فرما، اور ہمیشہ کے مسکن کی طرف لوٹ کے جانا نصیب فرما، اور موت کے آنے سے پہلے موت کے لیے تیار ہونا نصیب فرما. بسم اللہ الرحمن الرحیم. اللهم ارزقني التجافي عن دار الغرور، والإنابة إلى دار الخلود، والاستعداد للموت قبل حلول الفوت. اذان گرامی، شب قدر کی مشترک دعا کی تلاوت کی جا رہی ہے، ترجمہ سماعت فرمائیں. شروع اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم کرنے والا ہے. خدایا، میں نے شام کی ہے تیری چوکھٹ پر سر جھکانے والے کی طرح، جو اپنے کسی نفع و نقصان کے اوپر قدرت نہیں رکھتا اور اپنے نفس سے کسی برائی کو دور نہیں کر سکتا. میں گواہی دیتا ہوں اس کی اپنے نفس پر، اور تجھ سے اعتراف کرتا ہوں اپنی قوت کی کمزوری، اپنی تدبیر کی کمی کا. تو محمد والے محمد پر درود نازل فرما. اللہم صلی علی محمد و آل محمد. اور جس کا تو نے مجھ سے وعدہ کیا ہے اس کو پورا کر دے، اور جس بخشش کے دینے کا تو نے تمام مومنین و مومنات سے وعدہ کیا ہے اس رات میں سے پورا کر دے، اور جو تو نے مجھ کو دیا ہے اس کو مکمل عطا کر. میں تیرا مسکین، حاجت مند، کمزور اور فقیر و ناتواں بندہ ہوں. خدایا، مجھ کو اپنے ذکر کا بھولنے والا قرار نہ دینا اس میں کہ جس کو تو نے عطا کیا ہے، اور نہ اپنے احسان سے غافل قرار دینا جس میں تو نے مجھ کو عطا کیا ہے، اور نہ اپنی قبولیت سے مایوس ہونے والا قرار دینا، چاہے مجھ سے دیر ہو جائے راحت میں، نقصان میں یا سختی میں، یا آسائش میں یا عافیت میں، یا بلا میں یا تنگی میں یا نعمت میں. بے شک تو دعاؤں کا سننے والا ہے. سب مل کر ساتھ میں اس دعا کو پڑھیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم.
اللهم إني أمسيت لك عبدا داخرا لا أملك لنفسي نفعا ولا ضرا ولا أصرف عنها سوءا أشهد بذلك على نفسي وأعترف لك بضعف قوتي وقلة حيلتي فصل على محمد وآل محمد وأنجز لي ما وعدتني وجميع المؤمنين والمؤمنات من المغفرة في هذه الليلة وأتمم علي ما آتيتني فإني عبدك المسكين المستكين الضعيف الفقير المهين اللهم لا تجعلني ناسيا لذكرك فيما أوليتني ولا لإحسانك فيما أعطيتني ولا آيسا من إجابتك وإن أبتعت عني في سراء أو ضراء أو شدة أو رخاء أو عافية أو بلاء أو بؤس أو نعمة إنك سميع الدعاء. اذان گرامی، 27 شب قدر میں اعمال قرآنی کا آغاز کیا جا رہا ہے. قرآن مجید اپنے سامنے کھول کر رکھ لیجئے اور اس دعا کا ترجمہ سماعت فرمائیں. شروع اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم کرنے والا ہے. خدایا، میں تجھ سے درخواست کرتا ہوں تیری نازل شدہ کتاب کے ذریعے اور جو کچھ اس میں ہے، اور اس میں تیرا عظیم نام اور تیرے اسماء حسنہ ہیں، اور جس سے خوف کیا جاتا ہے اور امید لگائی جاتی ہے کہ تو مجھ کو آتش جہنم سے آزاد کر دے. قرآن مجید کھول کر اپنے سامنے رکھ لیں اور اس دعا کو ساتھ ساتھ پڑھیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. اللهم إني أسألك بكتابك المنزل وما فيه وفيه اسمك الأكبر وأسماؤك الحسنى وما يخاف ويرجى أن تجعلني من أتقائك من النار. قرآن مجید اپنے سر پر رکھ لیجئے، اس دعا کا ترجمہ سماعت فرمائیں. شروع اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم کرنے والا ہے. خدایا، اس قرآن کے واسطے سے اور اس شخص کے حق کے واسطے سے جس کو تو نے اس کے ساتھ بھیجا ہے، اور ہر اس مومن کے حق کے واسطے سے جس کی تو نے اس قرآن میں مدح کی ہے، اور تیرے اس حق کے واسطے سے جو ان کے اوپر ہے، بس کوئی تجھ سے زیادہ تیرے حق کا پہچاننے والا نہیں ہے. قرآن مجید کو اپنے سر پر رکھ لیجئے، خدا کی بارگاہ میں اسی کی ذات کا واسطہ پیش کرنا ہے. اس دعا کو ساتھ ساتھ پڑھیے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. اللهم بحق هذا القرآن وبحق من أرسلته به وبحق كل مؤمن مدحته فيه وبحقك عليهم فلا أحد أعرف بحقك منك بك يا الله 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 جل جلاله.
خدا کی بارگاہ میں اس کے حبیب کا واسطہ اس دعا کے ساتھ پیش کرتے ہیں، بارِ الٰہ تجھے واسطہ تیرے حبیب کا، قیامت کے دن ہم سب کو محمد و آل محمد کی شفاعت نصیب فرما۔ بے محمد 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 صلی اللہ علیہ وآلہ۔ مولا کائنات کا واسطہ خدا کی بارگاہ میں دعا کے ساتھ پیش کرتے ہیں، بارِ الٰہ تجھے واسطہ مولا امیر المؤمنین کا، کہ ہم سب کو ولایت امیر المؤمنین پر قائم و دائم رہنے اور باقی رہنے کی توفیق عطا فرما۔ بعلیین بعلی بعلیین بعلی بعلیین بعلی بعلیین بعلی بعلیین بعلی علیہ السلام۔ جناب زہرہ کا واسطہ اس دعا کے ساتھ خدا کی بارگاہ میں پیش کرتے ہیں، بارِ الٰہ تجھے واسطہ اس پاک بی بی کا، تمام خواتین کو سیرت جناب سیدہ پر چلنے کی توفیق عطا فرما۔ بفاطمہ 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 سلام اللہ علیہا۔ امام حسن مشتبہ کا واسطہ اس دعا کے ساتھ خدا کی بارگاہ میں پیش کرتے ہیں، بارِ الٰہ تجھے واسطہ اس مظلوم امام کا، جنت البقیع کی تعمیر کے اسباب فراہم فرما۔ بالحسن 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 علیہ السلام۔ امام حسین کا واسطہ اس دعا کے ساتھ خدا کی بارگاہ میں پیش کرتے ہیں، بارِ الٰہ تجھے واسطہ شہید کربلا کا، ہم سب کو کربلا کی زیارت جلد از جلد نصیب فرما۔ بالحسین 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 علیہ السلام۔ چوتھے امام کا واسطہ اس دعا کے ساتھ خدا کی بارگاہ میں پیش کرتے ہیں، بارِ الٰہ تجھے واسطہ امام زین العابدین کا، ہمیں صحیح معنوں میں عبادت پروردگار کرنے کی توفیق عطا فرما۔ بعلی ابن الحسین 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 علیہ السلام۔ بارِ الٰہ تجھے واسطہ باخر العلوم کا، علوم آل محمد کو سیکھنے سمجھنے اور اس پر عمل کرنے کی ہم سب کو توفیق عطا فرما۔ بے محمد ابن علی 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 علیہ السلام۔ بارِ الٰہ تجھے واسطہ صادق آل محمد کا، تمام مراکز علمیہ کی حفاظت فرما، مراجعین کرام کا سایہ ہمارے سروں پر قائم و دائم فرما۔ بجعفر ابن محمد بجعفر ابن محمد بجعفر ابن محمد بجعفر ابن محمد
بجعفر ابن محمد، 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 بجعفر ابن محمد عليه السلام. بارِ الٰہ تجھے واسطہ، باب الحوائج کا، امام موسیٰ کاظم کا، تمام مومنین کی حاجات کو باب الحوائج کے صدقے میں پورا فرما. بموسى بن جعفر، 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 بموسى بن جعفر عليه السلام. 8 امام کا واسطہ دعا کے ساتھ خدا کی بارگاہ میں پیش کرتے ہیں. بارِ الٰہ تجھے واسطہ غریب طوس کا، جو جو مومنین حج و زیارات کے متمنی ہیں انہیں جلد از جلد حج و زیارات نصیب فرما. بعلی ابن موسیٰ، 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 بعلی ابن موسیٰ علیہ السلام. 9 امام، امام جواد کا واسطہ خدا کی بارگاہ میں پیش کرتے ہیں. بارِ الٰہ تجھے واسطہ ہے اس امام کا، ہمیں نیکی اور خیرات کے کاموں میں بڑھ چڑھ کر حصہ لینے کی توفیق عطا فرما، مومنین کی مدد کرنے کی ہم سب کو توفیق عطا فرما. بمحمد ابن علی، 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 بمحمد ابن علی علیہ السلام. 10 امام کا واسطہ اس دعا کے ساتھ خدا کی بارگاہ میں پیش کرتے ہیں. بارِ الٰہ تجھے واسطہ امام ہادی کا، ہمیں تمام گمراہیوں سے محفوظ فرما اور بہترین اعمال کی طرف ہدایت فرما. بعلی ابن محمد، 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 بعلی ابن محمد علیہ السلام. 11 امام کا واسطہ اس دعا کے ساتھ خدا کی بارگاہ میں پیش کرتے ہیں. بارِ الٰہ تجھے واسطہ امام عسکری کا، ہمیں زمانے کے امام کے لشکر میں شامل ہونے کے لیے بہترین تیاری کرنے کی توفیق عطا فرما. بالحسن ابن علی، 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 بالحسن ابن علی علیہ السلام. زمانے کے امام کا واسطہ دعا کے ساتھ خدا کی بارگاہ میں پیش کرتے ہیں. بارِ الٰہ زمانے کے امام کو جلد از جلد اذن ظہور عطا فرما اور ہماری آنکھوں کو زمانے کے امام کی دیدار سے منور فرما. اے خدا، اگلی شب قدر ہمیں زمانے کے امام کے ساتھ نصیب فرما. بالحجت، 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 بالحجت اجل اللہ تعالی فرجہ الشریف. بارِ الٰہ تجھے واسطہ محمد والے محمد کا، ہمارے تمام گناہ کبیرہ و صغیرہ کی مغفرت فرما. بارِ الٰہ تجھے واسطہ محمد والے محمد کا، ہمارے تمام اعمال کو قبول فرما،
جو بہترین تقدیر کسی مومن کی شب قدر میں لکھی جاتی ہے، تمام مومنین کو نصیب فرما۔ بار الہ جو جو مومنین پریشان حال ہیں ان کی پریشانیوں کو دور فرما، جو بیمار ہیں انہیں شفائے کامل عاجلہ نصیب فرما، جو بے روزگار ہیں ان کی رزق و روزی کے اسباب فراہم فرما، جو کم رزق کی تنگی میں مبتلا ہیں بار الہ ان کے رزق حلال و طیب میں برکت و وسعت عنایت فرما۔ دنیا میں جہاں جہاں اہل بیت کے چاہنے والے ہیں ان کی جان مال عزت و آبرو کی حفاظت فرما۔ بار الہ شب قدر میں جو جو مومنین تیری بارگاہ میں حاجتیں لے کر آئے ہیں ان تمام مومنین کی حاجات کو پورا فرما۔ بار الہ کئی سارے مومنین نے دعاؤں میں یاد رکھنے کو کہا، ان تمام مومنین کی حاجات کو پورا فرما۔ جو توقع رکھتے ہیں کہ ہم ان اپنی دعاؤں میں یاد رکھیں گے، ان تمام مومنین کی حاجات کو پورا فرما۔ زمانے کے امام کے ظہور میں تعجیل فرما، ہمیں ان کے آمان و انصار میں شمار فرما۔ ہماری ان گناہگار آنکھوں کو زمانے کے امام کی دیدار سے منور فرما۔ ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم۔ شبہائے قدر میں پڑھی جانے والی زیارت امام حسین کی تلاوت کی جا رہی ہے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیک یا ابن رسول اللہ، السلام علیک یا ابن امیر المؤمنین، السلام علیک یا ابن الصدیقۃ الطاہرہ فاطمۃ سیدتی نساء العالمین، السلام علیک یا مولایا یا ابا عبد اللہ ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، اشہد انک قد اقمت الصلاۃ واتیت الزکاۃ وامرت بالمعروف ونہیت عن المنکر وتلوت الکتاب حق تلاوتہ وجاہدت فی اللہ حق جہادہ وصبرت علی العذا فی جنبہ محتسباً حتى أتاك اليقين، أشهد أن الذين خالفوك وحاربوك والذين خذلوك والذين قتلوك ملعونون على لسان النبي الأمي وقد خاب من افترى، لعن الله الظالمين لكم من الأولين والآخرين وضاعف عليهم العذاب الأليم، آتيتك يا مولاي يا ابن رسول الله زائرا عارفا بحقك مواليا لأوليائك معاديا لأعدائك مستبصرا بالهدى الذي أنت عليه عارفا بضلالة من خالفك فاشفع لي عند ربك، السلام عليك يا حجة الله في أرضه وسمائه، صلى الله على روحك الطيب وجسدك الطاهر، وعليك السلام يا مولاي ورحمة الله وبركاته۔ زيارة شهزادة علي أكبر۔ السلام علیک یا مولای وابن مولای ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، لعن اللہ من ظلمک ولعن اللہ من قتلک وضاعف علیہم العذاب الالیم۔ زیارت تمام شہداء کربلا۔ السلام علیکم ایها الصدیقون، السلام علیکم ایها الشہداء الصابرون، أشهد أنكم جاهدتم في سبيل الله وصبرتم على العذاب في جنب الله ونصحتم لله ولرسوله حتى أتاكم اليقين، أشهد أنكم أحياء عند ربكم ترزقون، فجزاكم الله عن الإسلام وأهله أفضل جزاء المحسنين وجمع بيننا وبينكم في محل النعيم۔ زيارت حضرت عباس علمدار۔ السلام عليك يا ابن امير المؤمنين، السلام عليك ايها العبد الصالح المطيع لله ولرسوله، اشهد انك قد جاهدت ونصحت وصبرت حتى اتاك اليقين، لعن الله الظالمين لكم من الأولين والآخرين وألحقهم بدرك الجحيم۔ زیارت امام علی ابن موسیٰ رضا۔
السلام عليك يا غريب الغرباء، السلام عليك يا معين الضعفاء والفقراء، السلطان بالحسن يا علي بن موسى الرضا، الراضي بالقدر والقضاء ورحمة الله وبركاته. زيارة إمام صاحب العصر والزمان. السلام عليك يا صاحب العصر والزمان، الأمان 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 من فتن الزمان، سيدي عجل الله تعالى فرجك وسهل الله مخرجك وظهورك ورحمة الله وبركاته. اذان گرامی، شبہ قدر کا ایک اور اہم ترین عمل دعائے جوشن کبیر کی تلاوت کرے. شبہ قدر میں 100 رکعت نماز پڑھنے کی بہت زیادہ فضیلت بیان ہوئی ہے. ہر رکعت میں سورہ الحمد کے بعد 10 مرتبہ سورہ اخلاص کا پڑھنا افضل ہے. التماس سورہ فاتحہ فور کل مرحوم مومنین اینڈ مومنات.